ہے ایک ذہن کے اندر لگی ہوئی قربان اے خیال رخ مصطفیٰ تیرے رونق ہے ایک ذہن کے اندر لگی ہوئی کیفیت تھی سب سے میں دیکھ رہا تھا ہر آنکھ تر تھی حاجی صاحب کی نظر کرتے ہوئے یہ شعر کہ یاد رسول پاک میں ہر آنکھ تر رہے کیو ٹی وی کا مقصد و مدعا بھی یہی ہے پیغام بھی یہی ہے کہ یاد رسول پاک میں ہر آنکھ تر رہے اشکوں کی ایک سبیل ہو گھر گھر لگی ہوئی یاد رسول پاک میں ہر آنکھ تر رہے اشکوں کی ایک سبیل ہو گھر گھر لگی ہوئی اور صرف ہماری نہیں لگی مقتے میں قلم توڑ دیا پیر صاحب نے شعر دیکھیے کہ تکتے ہیں جس کو شمس و قمر رات دن نصیب تکتے ہیں جس کو شمس و قمر رات دن نصیب اپنی نظر بھی ہے اسی در پر لگی ہوئی تک